اتے بھول گئیاں سب عیداں ناصر عشق دیاں ملن جدیداں جند ویچ کے آپ خریداں کے درشن کا تو درشن جنا دیداں سونا دل بر تکیا جنا دیداں تکیا بولو جنا دینا سونا دل بر تکیا جنا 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 دینا سونا دل آو اخیر سے تھوڑا جا اینی ہوندا ریوائز کریے کنا دیدا جنا دیدا سونا دل بر تکیا آو ہن تکدے کنا دیدا کنا کنا دیدا اسی جڑا کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے کنا دیدا با اکثر من کلم ترکت تو اینی با اجمل من کلم کل دن نساؤ خلقت مبرام من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاؤ یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجه کل منیر لقد نور القمر من وجه کل منیر لقد نور القمر لا يمكن التنا کما کان حق بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ ان دیدا سونا دل بر تکیا ان دیدا ایک چین ہے پورا چین ہے چین چین ہے جنہوں نے دیکھا ان کے دل میں چین ہے جنہوں نے یہ چین ہے پورا پورے بزرگوں کا اب قریب قریب کون گزرے ہیں لم یاتی نظیر کافی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا ان دیدا سونا دل بر ہوں سن کا ٹائم نہیں رہا جاگنے کا ہو گیا آخو سبحان اللہ جگ راج کو تاج تورے سر سوہے جگ راج کو تاج تورے سر سوہے سوہے راج کو تاج تورے سر سوہے جگ راج کو تاج تورے سر سوہے تجھ ہی کو شہر تو سارا اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت تو پھر اعلیٰ حضرت ہے نا آپ نے لکھا لاکا بدر فل وجہ الاجمل ایمان دی اکھاں نال اینا دیدا سونا دل لکا بدر فل وجہ الاجمل لکا بدر فل وجہ الاجمل خط حالائے ماہ خط خط حالائے ماہ ظلم خبر اجل تور چندن چندر پرو کنڈل رحمت کی بھرن برسا جانا رحمت کی بھرن تواڈے واسطے ترجمہ لکا بدر فل وجہ الاجمل مکھ چند بدر شاہ شانی مکھ چند بدر مت چمکے لاکھ نورانی مت چمکے
زلف ابرے اجل کالی زلف تے اکھ مستانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں مد بھریاں. ایک اور شعر لکھا اعلی حضرت نے ایک اور شعر لکھا القلب شجون شجون والهم شجون دلزار چنا جا زیر چنو پت اپنی بے پت میں کاسے کہوں میرا کان ہے ترجمہ آپ کے لیے القلب شجون والهم شجون دلزار چنا جا زیر چنوں اج سکھ مترا دیو دے ریے القلب شجون کیوں دلڑی اداس گلے ریے کیوں دلزار چنا جا زیر چنو لوں لوں وچ شاہ چنگیری لوں لوں وچ شاہ چنگیری اج نینا کہنے لگے مدرسے کا طالب علم تھا یہ جی آپ نے آخری آج نینا لائیاں کیوں جڑیاں اس کا ترجمہ کہاں ہے یہ کس کے ساتھ لنک ہوگا آپ تو کہتے ہیں کہ رائے کے ساتھ دوسری لنک ہوتی ہے میں نے کہا دل میں خیال آ گیا جب کہ میرا کون ہے تیرے سوا جانا آج نینا لایا مکتے دونوں کے ملا کے قبلہ پیر سائیں دونوں کی بات ایک ہے. لوگوں نے ہمارے مذہبی لوگوں کا یہ شعار بن گیا ہے کہ نفرتیں قائم کرتے ہیں اپنے لوگوں میں بھی دیواریں کھڑی کر رہے ہیں. حالانکہ یہ دونوں شخصیات جدا نہیں ہیں, دونوں کی بات ایک ہے, دونوں کی تلوار کی کاٹ بھی ایک ہے. پتہ نہیں تسا کل زبان اللہ کہنی دونوں دی گل ایک ہے, الفاظ تھوڑے تھوڑے جدا نے. اج تک تسا یہ نہیں سنے ہونا, یہ کمپیریزن تقابل نہیں سنے ہونا. میرا دعویٰ ہے کسی دسیا نہیں ہونا نا, یا غور بندہ نہیں کرتا تو بعض اوقات عام بھی چیز بھی جڑی ہے نظر تو اوجل ہو جاتی ہے. دونوں کی گل ایک آلہ حضرت بریلی شریف والے آلہ حضرت گوڑلہ شریف والے ایک گل کیتی گل ایک کوئی کیتی گل ایک کوئی کیتی وَأَقْسَنُ مِنْ قَلَمْ تَرَقَتْ قُوَائِنِي دیدار ہو چکیا سی دیدار یہ گل تو کنفرم ہے کہ دیدار دونوں ہو چکیا سی. کہندے سن کہ اسی کتاباں تے اور پڑھدے سن اتنا خوبصورت چہرہ ہے اتنی خوبصورت اکھیاں نے اتنی خوبصورت زلفاں نے ٹھیک ہے جو پڑھدے سن اس کو کئی گنا ود کے پایا ہے. جدو دیدار مصطفیٰ ہو گیا نا تو پھر دونوں نے جڑی گل کیتی میں تمہیں ملا کے پیش کرنا. اعلی حضرت نے فرمایا بریلی شریف والے فرمایا بس خام آئے خام نوائے رضا. اچھا
گرا گرا کھولن واسطے ہوندی ہے، بنن واسطے نہیں ہوندی، گرا کھولن واسطے ہوندی ہے۔ کلام اتے شعر ایسا پڑھیا جائے کہ پچھلا کلام جڑا ہے وہ آسانی نال سمجھ آ جائے، پورا مضمون مثال نال واضح ہو جاتا ہے۔ اچھا میں اتے ہوں ضروری نہیں کہ اس واسطے پورا شعر یا پورا مصرع پڑھیا جائے، میں ادے وچ ایک لفظ پڑھنا، انہاں دوہاں وچ ایک لفظ پڑھنا ہے، تو تساں سمجھنا ہے تے مینوں پتہ چلے گا تسی کتنے ذوق آ لیو۔ اللہ کریم ذوق سلیم عطا فرمائے۔ بڑا خوبصورت اعلی حضرت نے فرمایا، بس خام آئے خام نوا رضا۔ رک جاؤ اتھے، پیر صاحب فرمانے لگے، دیکھا سبحان اللہ سبحان اللہ ما۔ آلہ حضرت بھی نال کھڑے سن، کہتے ہیں نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ۔ پیر صاحب پھر بولے، سید سن کہتے ہیں ماں آسن کا ماں اکمل کا ماں آسن کا ماں اکمل کا ماں اکمل کا ماں اکمل کا ماں آسن کا ماں اکمل کا ماں آسن کا ماں۔ تھوڑی دیر واسطے پھر رک جاؤ، اعلی حضرت کو دو سنگی آئے، دو سنگی آئے، شاید یہ گل پہلے پتا ہوئے کچھ لوگوں کو، دو سنگی آئے، ارشاد احبانا تک تھا۔ یہ مصرع اعلی حضرت کیوں لکھا؟ ارشاد اور ناطق دو شاعروں کے نام، دو شاعر سن، ایک کا نام ارشاد ایک کا نام ناطق، احبا کہندے نے بڑے گوڑے دوست، احبا ٹھیک ہے، پیارے سنگی کہندے نے ارشاد احبا۔ او شاعر آئے نال حضرت کول تے کہندے نے جلدی جلدی کوئی ایو جی نعت لکھ دیو دو تین زباناں تے مشتمل ہوئے۔ تھوڑی دیر واسطے سوچو بھئی، جیڑا جلدی نال نعت لکھے تے انج ہوئے، فل بدی جیڑا لکھ دے وے انج ہوئے، کدی سوچ سوچ کے لکھے تو پھر کی ہوئے گی۔ اچھا اتنے وہ لفظ میں پڑھنا ہے، ارشاد احبا ناطق تھا ورنہ کتھے میرے علی کتھے تیری سنا، کتھے میرے علی۔ ارشاد احبا ناطق تھا ورنہ کتھے میرے علی کتھے تھے تیری سنا، کتھے میرے علی۔ آلہ حضرت بولے، نا چار اس راہ پڑا جانا، نا چار اس راہ، دوجا لفظ ہے نا چار اس راہ مطلب گستاخ کیا کتھے جا ہڑیا، جنا دیدا سونا دل بر تکیا، جنا دیدا تکیا لوگو، جنا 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 دینا دیدا سونا دل بر تکیا، جنا دیدا سونا دل بر تکیا، اوتے بھول گیا سب عیدا ناصر عشق دیاں ملن جدیدا، جند ویچ کے آپ خریدایا کھانے دم، تیری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے،
چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانا سنگے در جانا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا چھوٹا سنگے در جانا چھوٹا ہے نا بس ایک رنگ ہمارا بہار تیبا کا رنگ سبحان اللہ چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے درے جانا نا بس ایک رنگ ہمارا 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 بہار تیبا کا رنگ رتوں کے ساتھ بدلتے نہیں کب آئیں ہم بس ایک رنگ ہمارا بہار تیبا کا رنگ رتوں کے ساتھ بدلتے نہیں کب آئیں ہم بس ایک راہ ہماری بس ایک راہ ہماری صراط مصطفی بس ایک راہ ہماری صراط مصطفی کہیں بھٹک کے نہ جائیں گے دائیں بائیں ہم چھوٹا ہے نہ چھوٹے سنگے در جانا سنگے در جانا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے آخری مائی آئی آخری بھائی پیش کر کے میں اپنی حاضری آج کی مکمل کر لیتا ہوں آپ لوگوں کی محبت پیر صاحب کا شکریہ علماء کا شکریہ اچھا اعتراض ہوتا ہے وہ تسی اشتہار بھی بنوا لیں ہو نعت خانہ بھی بلا لیں علماء بھی بلا لیں تو ہوں تو تسی چنگے چنگے ساؤنڈ بھی لا لیں تو مووی بھی بنا لیں اس دن بھی جلسہ تکتے ہو تو بعد بھی جہاں دل کرتا ہے جدو دل چوبت دیے تکتے رہتے ہو تکتے رہتے ہو یہ تانا آمیز گلان کی جانیا ایک مائیا پہلا مصرا منہ ملے لیکن عشق والے واسطے وہ بھی بامان ہے پیش کرنا چوری سجنا دیکھا جوگی آمین کہنا نے بعد سجنا دیکھا جوگی چوری سجنا دیکھا جوگی جدا لوکی شالا رو میں جوگی جدا جدا لپی دانا دے دے مینو جدا لپی دانا دے دے شالا رو میں جوگی شالا رو میں شالا رو میں جوگی ان کی راہوں پہ مجھے اتنا چلانا
یا رب کے سفر کرتے ہوئے کر دے سفر ہو جاؤں شالا رو میں اونا جوگی. ایک اور یہ بھی دعا کا ہے, چاندی دے کپ توڑے ڈولے پیچھے جگ ستیا شل ڈھول نہ سٹ چھوڑے. کہتے تھے یہ بلال سونے پیچھے حسن سے بسرا بلال حبش سہیب سونے پیچھے جگ سٹیا شل سونا نہ سٹ چھوڑے. کہتے تھے یہ بلال تشدد سے کفر کے سونے پیچھے جگ سٹیا شل سونا نہ سٹ چھوڑے. چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانا سنگے در جانا دل میں تجھے رکھ لوں. یا نبی سلام علیکا یا